اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ معالي بن جبل رضي الله تعالى عنه. هي آج نصیحت ہے حضرت معالی بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کی، یہ اللہ کے نبی کے بہت ہی پیارے صحابی ہیں رضی اللہ تعالی عنہ. ایک مرتبہ انہیں شام کی ذمہ داریاں سپرد کی اور حاکم اور والی بنا کر وہاں آپ علیہ الصلوۃ والسلام روانہ فرما رہے، اور یہ خود انہیں سواری پہ بٹھایا اور خود لگام پکڑ کے شہر سے باہر اسے رخصت کرنے کے لیے لے کے جا رہے ہیں. غلام سواری پہ بیٹھا ہے اور خود اللہ کے نبی سواری پکڑ کے انہیں رخصت کرنے کے لیے باہر لے کے جا رہے ہیں. تو ایک نصیحت یہ بھی فرمائی کہ لوگوں کی ذمہ داریاں تیرے اوپر ہیں، تو احسن خلقک للناس، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا. احسن خلقک للناس، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا. جب آدمی ذرا سا با اختیار، ذرا سا با وسائل، ذرا سی صلاحیتیں، ذرا سا کسی چیز میں کمال، کسی چیز میں کوئی امتیاز اور خوبی آ جاتی ہے، تو انسان کا نفس اسے غلط فہمی میں مبتلا کر دیتا ہے کہ وہ کوئی اور چیز ہو گئی ہے، وہ کوئی اور چیز ہو گئی ہے، اور اسے اپنی حقیقت اسے بھلا دیتا ہے. وہ نہیں جانتا کہ یہ حسن، یہ کمال، یہ خوبی، یہ عہدہ، یہ منصب، یہ اقتدار، یہ دولت آنی جانی چیز ہے. تیری حقیقت تیری حقیقت ہی رہے گی کہ تم ہر لمحے اللہ کا محتاج ہے، تو اللہ کا محتاج ہے. باقی ساری چیزیں آنے جانے والی چیزیں ہیں. تو فرمایا احسن خلقک للناس، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آ، اچھا برتاؤ کر. اور پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے معاذ سے فرمایا کہ معاذ، اگر تم دوبارہ آؤ گے مدینہ منورہ تو شاید میری تمہاری ملاقات نہ ہو اور تمہارا گزر میری قبر کے پاس سے ہو. یعنی یہ بھی بتا رہا ہے کہ شاید میری زندگی کا دن پورے ہونے والے ہیں، اب میری اور آپ کی ملاقات نہیں ہوگی. ایک تو ویسے معاذ کے لیے یہ بات ناقابل برداشت تھی کہ آپ کو چھوڑ کر مدینہ سے آپ سے جدا ہو رہا ہوں، لیکن اسے تو برداشت کر رہے تھے، لیکن جب اللہ کے نبی سے یہ بات سنی تو اب صبر کے دامن اور پیمانہ لبریز ہو گیا اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، اب برداشت نہیں ہو رہا تھا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے پیارے کو تسلی دی، اور وہ تسلی ایسی دی کہ اپنے ہر امتی کے لیے تسلی کا سامان کر گئے. کہ جی چاہتا ہے نا اللہ کے نبی کو دیکھتے، اللہ کے نبی کی صحبت میں بیٹھتے، اللہ کے نبی کے زمانے میں ہوتے، پر نبی کا دیدار ہوتا. ہاں، لیکن اللہ حکیم ہے، جو ہمارے لیے فیصلہ کیا ہے وہ ہمارے لیے یہی بہتر تھا. پتہ نہیں وہ تحمل، وہ آزمائش، وہ امتحان برداشت بھی کر سکتے نہ کر سکتے، لیکن اللہ کے نبی ایک ایسا سامان تسلی کا دے گئے. فرمایا معاذ، کوئی بھی ہو، کہیں بھی ہو، کسی زمانے میں ہو، کوئی بھی ہو، کہیں بھی ہو، کسی زمانے میں ہو، اگر اس نے تقوی کی زندگی اختیار کری تو جنت میں وہ میرا ساتھی ہوگا، پھر جدائی کوئی نہیں ہوگی، جنت میں میرا ساتھ ہو جائے.
کوئی بھی ہو، کہاں بھی ہو، کسی زمانے میں ہو، اگر اس نے تقوی کی زندگی گزاری تو جنت میں میرا رفیق بن جائے گا، جنت میں میرا ساتھی ہو جائے گا، جان جدائی کوئی نہیں ہونی، تو وہاں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت ہوگی۔ تو یہ معاذ ابن جبل ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہوں نے اللہ کی نبی کی محبت، عظمت، صحبت، علم سے اپنے سینے کو، اپنے دل کو منور کیا تھا۔ تو ان کی نصیحتیں فرمانے لگے، انی موصیک بامرین ان حفظتهما حفظتا، انہ لا غنا بک عن نصیبک من الدنیا وانت الی نصیبک من الاخرہ افقر فآثر نصیبک من الاخرہ على نصيبك من الدنيا حتى تنظمه لك انتظاما فتزور به معك اينما زلت۔ دیکھو بھائی، یہ اللہ کے نبی کی صحبت اٹھائی ہوئے لوگ ہیں، اور انہوں نے ان سے روشنی حاصل کی ہے کہ اس دنیا کی بہترین روشنی علم کی، سمجھ بوجھ کی، عقل کی، اس سے بہتر کسی استاد، کسی معلم، کسی مربی کے پاس ہو ہی نہیں سکتی۔ انہوں نے وہاں سے روشنی اخذ کی ہے، وہاں سے تربیت پائی ہے کہ اس سے بہتر مربی، معلم، محسن، سبحان اللہ، اس کائنات میں آیا ہی کوئی نہیں ہے۔ تو ان کی سمجھ بوجھ کا کیا کہنا، ان کی دانش عقل کا کیا کہنا، ان کی تربیت کے بولوں کا کیا کہنا۔ اب دیکھیے ان کے ارشادات کیا ہیں، یہ دنیا کو کس نظر سے دیکھتے تھے، آخرت کو کس نظر سے دیکھتے تھے۔ تو فرمانے لگے کہ میں تمہیں دو چیزوں کی تلقین کرتا ہوں، اگر تم نے ان کی حفاظت کی تو تمہاری بھی حفاظت ہوگی۔ دنیا کی ضروریات سے بھی، دنیا کی ضروریات بھی ضروری ہیں، ان کے بغیر بھی چارہ کار نہیں۔ کھانا اللہ نے ضرورت رکھی ہے، پہننا اللہ نے ضرورت رکھی ہے، پینا اللہ نے ضرورت رکھی ہے، دنیا کی ضروریات کے بغیر بھی چارہ کار نہیں۔ اپنے اس ضروریات کے لیے کوشش کرنا برا کوئی نہیں، غلط کوئی نہیں، گناہ کوئی نہیں، جائز حد تک تم اپنی ضروریات کا خیال رکھو۔ لیکن فرمایا وانت الی نصیبک من الاخرہ افقر، لیکن آخرت کی ضروریات، ان کی ضرورت تجھے ان دنیا کی ضروریات سے بھی زیادہ ہے۔ دنیا کی ضروریات کے بغیر بھی چارہ کار نہیں، لیکن آخرت کی ضروریات تیرے لیے اس دنیا کی ضروریات سے بھی زیادہ ضروری ہیں، تو ان کا زیادہ محتاج ہے، تو زیادہ محتاج ہے۔ اور فرمان لگے فآتر نصیبک من الاخرہ علی نصیبک من الدنیا، ہمیشہ ہمیشہ آخریت کی ضروریات کو دنیا کی ضروریات پر ترجیح دیا کر۔ اگر تیری دنیا کی ضروریات خطرے میں ہیں اور آخرت کی ضروریات سامنے آ رہی ہیں، ان کو وجود مل رہا ہے، دنیا کی ضروریات قربان کی جا سکتی ہیں، آخرت کی ضروریات کو خطرے میں نہیں ڈالا جا سکتا۔ یہ سمجھ کی باتیں ہیں، یہ عقل کی باتیں ہیں، یہ دانش کی باتیں ہیں، یہ دور اندیشی کی بات ہیں، اور یہ وہ باتیں جن کی روشنی محمد الرسول اللہ سے ملی، یہ وہ عقل کی باتیں ہیں جن کی روشنی محمد الرسول اللہ سے ملی ہے، یہ دانش کی باتیں ہیں۔ دنیا کی ضروریات خطرے میں ہیں، برداشت کر لینا، آخرت کی ضروریات خطرے میں پڑے اسے برداشت نہ کرنا۔ وہ ضروری ہے، فرمیشہ ہمیشہ اس کا انتظام کیا کر۔ فرمانے لگے معاذ ابن جبل، اے بیٹے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سکھائی ہے کہ ان المعاد الى اللہ تعالی ثم الى الجنت او الى النار اقامت لا ضان وخلود فی اجساد لا تموت۔ تمہارا ایک سلسلہ ہے جسم کا، تم دنیا میں پھر جنت کی طرف یا پھر جہنم کی طرف، اور ایسے جسم میں رہو گے جنت میں یا جہنم میں جہاں پھر تمہارا جسم ہمیشہ رہے گا، وہ زندگی پھر تمہاری ہمیشہ رہے گی۔ تمہارے بن جبل اپنے بیٹے سے کہنے لگے، یا بنیا، اے بیٹے،
اذا صليت صلاه فصلي صلاه مودع. بیٹے جب بھی نماز پڑھا کرو یہ خیال کرو کہ لا تظن انك تعود الیہ ابدا، شاید دوبارہ تجھے سجدے کی فرصت نہ ملے، شاید دوبارہ تجھے نماز میں آنے کا موقع نہ ملے. اس انداز سے نماز پڑھا کر شاید کہ پھر دوسری نماز تک کا موقع مجھے نہ ملے. ایسی نماز بڑھیا پڑھا کر. عماد ابن جبل تو بہت بڑی بات فرما گئے میرے عزیزو. اگر ہمیں اسی بات کہی ہو کہ یہ 27ویں کی رات، 28ویں کی رات، 29ویں کی رات، رحمتوں کا، برکتوں کا، بخششوں کا یہ سیلاب اب ہم سے جا رہا ہے جا رہا ہے، یہ تھوڑی سی گھڑیاں ہیں، ایک سال بعد کس نے دیکھا ہے، کس کو ملتا ہے، کون جیتا ہے، کون کس حال میں ہوتا ہے. ارے میرے عزیزو، کم از کم ان گھڑیوں کو بھی اس انداز سے گزارو، شاید زندگی میں پھر فرصت نہ ملے، پھر شاید زندگی میں فرصت نہ ملے. جو فیصلے کروانے ہیں اپنے اللہ سے ان گھڑیوں میں کرا لیں، جو اللہ سے فیصلے کروانے ہیں اپنے اللہ سے کروا لیں. اپنے دامن پہ لگے داغ جتنا دھلا سکتے ہیں اللہ کے سامنے رو کر دھلا لیں. اپنے لگے دلوں پہ داغ ہم اللہ کے سامنے دھلانا چاہیں تو دھلا سکتے ہیں. یہ گھڑیاں ہیں، پھر کب موقع ملتا، پھر کون زندہ رہتا ہے، کون جیتا ہے بھائی، کون زندہ رہتا ہے، کون جیتا ہے. تو آپ علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ تو اپنے بیٹے سے کہہ رہے، بیٹے یوں نماز پڑھ کے شاید عصر ہے تو مغرب کوئی نہیں، مغرب ہے تو عشاء کوئی نہیں، عشاء ہے تو فجر کوئی نہیں. اللہ کوئی ایسی نماز ہمیں بھی نصیب فرما دے بھائی، ہاں کیا مزے کی زندگی ہوگی. جب دل دنیا سے ایسا بے فکر ہو جائے کہ بس وہاں جا رہا ہوں، وہاں جا رہا ہوں، وہاں کی تیاری سامنے، کیا خوبصورت نمازیں ہوں گی، کیا خوبصورت دھیان ہوگا. کہا بیٹے ایسی نماز پر لا تظن انک تعود الیہ ابدا، یہ خیال کر کہ شاید کبھی پھر اس نماز کی طرف دنیا میں آنا نہ ہو. وعلم یا بنی ان المؤمن یموت بین حسنتین، حسنۃ قدمہا وحسنۃ اخرا. بیٹے مومن تو جب مرتا ہے تو دو نیکیوں کے درمیان مرتا ہے، مومن جب مرتا ہے دو نیکیوں کے درمیان مرتا ہے، ایک نیکی وہ جو اس نے آگے بھیج دی اور ایک نیکی وہ جو اس نے پیچھے چھوڑ دی صدقہ جاریہ کی شکل میں. تو مومن جہاں جا رہا ہے وہاں بھی اس کے نیکیوں کا ذخیرہ، اور جہاں چھوڑ رہا ہے وہاں بھی اس کے نیکیوں کے آثار اور نشانات. کیا خوش نصیب مومن ہے، کیا خوش نصیب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا بدترین آدمی وہ ہے جو خود مر جائے لیکن اس کے گناہ نہ مرے، بدترین آدمی وہ ہے جو خود مر جائے لیکن اس کے گناہ نہ مرے. اس نے کچھ ایسی راہیں کھول دی گناہوں کی، مر تو گیا لیکن اس کے گناہوں کا سلسلہ جاری ہے. کچھ ایسی گندگیاں چھوڑ کر گیا، مر تو گیا لیکن اس کی اولاد وہی سود کھا رہی ہے، اس کی اولاد وہی حرام کھا رہی ہے. کچھ ایسی برا بدعات خرافات کا راستہ کھول گیا کہ خود تو مر گیا لیکن اس کی اولاد ان گندگیوں میں پڑی ہے. اپنے گھروں میں ایسے گناہوں کے آلات خرید کر چلا گیا، خود تو مر گیا، اس کی اولاد ان گندگیوں کو دیکھ کر اس گناہوں کی تپش بھیج رہی ہے، اس کی اولاد اسے گناہوں کی تپش بھیج رہی ہے. ایسے مرنے والے بھی ہیں کہ آگے بھی گناہ ہیں پیچھے بھی گناہوں کی تپش چھوڑ کے جا رہے ہیں. مر تو گئے، گناہ نہیں مرے اسے، خود تو مر گیا، گناہ نہیں مرے، گناہ پیچھے چل رہے ہیں اسے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے شاگرد کہنے لگے، بیٹے ایسا مر مزہ آئے، آگے بھی نیکی ہو پیچھے بھی نیکی ہو، جہاں جا رہا ہے وہاں بھی تیری نیکیوں کا ذخیرہ ہو، اور جہاں سے تو نکل رہا ہے وہاں بھی تیری نیکیوں کا سلسلہ چل رہا ہو. ایسی نیکیاں کر گیا ہو تیرے مرنے کے بعد بھی لوگ اس نیکیوں پہ چل رہا ہوں، تیرے لیے صدقہ جاریہ ہے.
آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے، اذا مات ابن آدم انقطع عمله، ابن آدم کا بیٹا جب مرتا ہے تو اس کا ناموں نیکیوں کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن فرمایا الا من فلسطین، ایسے بیٹے کی تربیت کی، نیک بنایا، متقی بنایا، حافظ بنایا، عالم بنایا، دین کا خادم بنایا، دین کی خدمت پہ لگایا، صالح بنایا، چلا گیا، لیکن اس کا بیٹا جب تک زندہ ہے باپ کے لیے یہ نیکیوں کا نشان ہے، باپ کو نیکیاں ملتی رہیں گی، مر گیا نیکیاں پیچھے چل رہی ہیں. دوسرا فرمایا کوئی ایسا مبارک علم چھوڑ گیا، کوئی ایسی مبارک کتاب لکھی چھوڑ گئی، کوئی ایسی دین کی چیز چھوڑ گیا کہ لوگ اس پر عمل کر رہے، اسے دیکھ کر رہنمائی ہدایت پہ آ رہے، اس سے فائدہ اٹھا کر اللہ کے بن رہے، مر گیا نیکیوں کا سلسلہ اس کا جاری رہا. تیسری چیز فرمائی مر گیا صدقہ جاریہ چھوڑ گیا، ایسا صدقہ جاریہ جس سے دین پھیل رہا ہے، لوگوں کو نفع ہو رہا ہے، اسلام کو فائدہ ہو رہا ہے، مسلمانوں کو نفع مل رہا ہے، صدقہ جاریہ چھوڑ گیا، ہاں اللہ کے لیے کوئی ایسی نیکی کر گیا. تو فرمایا یہ ہے بیٹے مومن کی زندہ موت، یہ ہے مبارک مومن کی موت، جہاں جا رہا ہے وہاں بھی نیکیاں، اور جہاں سے جا رہا ہے وہاں بھی اس کے پیچھے نیکیوں کا نشان چل رہا ہے. کیا خوبصورت زندگی، ہاں اس کی کمائی. بعض خوش نصیب لوگ ایسے ہوتے ہیں 60-70 سال میں 60 سال میں 50 سال میں 40 سال میں دنیا سے چلے جاتے ہیں، لیکن ان کی نیکیاں خربوں سال تک دنیا میں زندہ رہتی ہیں، خربوں سال تک دنیا میں زندہ رہتی. کیا مزے کی زندگی، کیا تھوڑی سی زندگی میں کیا کمائی کی ہے، کیا تھوڑی سی زندگی میں کیا کمائی کی ہے. آج امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، ہاں امام احمد بن حنبل رحمہم اللہ، ان کی علوم نبوت پر جو محنت ہوئی گزر گئے، لیکن خربوں انسان ان کی لکھی زندگی پر آج اسلام پر عمل کر رہے. کیا ذخیرہ آخرت اکٹھا ہو رہا ہے، کیسے بڑے بڑے اللہ کے نیک بندے جو دین کے لیے مر مٹ گئے، قربانیاں دے گئے، زندگیاں کھپا گئے، صلاحیتیں لگا دی، روکھا سوکھا گزارا کر گئے، لیکن دین کے ایسے نشان زندہ کر گئے، دین کی ایسی روشنی پھیلا گئے کہ لوگ ان پہ عمل کر رہے، ان کے لیے ذخیرہ آخرت ہو رہا. ایسی خوبصورت زندگی، چلا گیا خربوں انسان کی نیکیاں اس کے نامہ اعمال. یہ ہے مزے کی زندگی بھائی، تھوڑی سی زندگی کی واقعی اس نے صحیح لگائی ہے، تھوڑی سی زندگی اللہ نے دی تھی لیکن اس نے صحیح لگائی ہے، خوب کمائی کی ہے، خوب بزنس کیا ہے، خوب تجارت کی ہے، اور خوب دانش مندی عقل مندی سے کام لیا ہے. تو کہا بیٹے ایسی زندگی گزار کہ تیری موت آئے تو آگے بھی نیکیاں ہوں پیچھے بھی نیکیاں ہوں. اللہ رب العزت بھائی ہمیں بھی ایسی ہی موت نصیب فرما دے، ہمیں بھی اللہ رب العزت ایسی موت نصیب فرمائے. حضرت معاذ ابن جبل فرمانے لگے کہ ابتلیتم بفتنۃ الضراء فصبرتم وستبلغون بفتنۃ السراء، فرمایا تمہیں تکلیف کی ازمائش میں ڈالا گیا، تنگ دستی فقر آیا، لیکن تم صبر کر کے کامیاب ہو گئے. عن قریب تم پر خوشحالی کا فتنہ آئے گا، عن قریب تم پر خوشحالی کا فتنہ آئے گا، اور اس میں صبر کرنا آسان نہ ہوگا. اس میں صبر کرنا یعنی اللہ کا بن کے رہنا، شکر کی زندگی گزارنا آسان نہیں ہوگا. پھر فرمانے لگے وَأَخْوَفُ مَا أَخَافُ عَلَيْكُمْ فِتْنَةُ النِّسَاءِ وَأَخْوَفُ مَا أَخَافُ عَلَيْكُمْ فِتْنَةُ النِّسَاءِ، ارے بھائی یہ جو کہنے والے کہہ رہے یہ اللہ کے نبی کی بتائی ہوئی روشنی سے کہہ رہے، اور اللہ کے نبی کو ملی روشنی کہاں سے ملی؟ اللہ کی طرف سے ملی، وحی کی طرف سے ملی. کیسے فتنوں سے آگاہ فرمایا؟ فرمایا مجھے تمہارے بارے میں جس چیز کا سب سے زیادہ ڈر ہے، وَأَخْوَفُ مَا أَخَافُ عَلَيْكُمْ، اور مجھے جو تمہارے بارے میں سب سے زیادہ ڈر ہے، فتنۃ النساء،
عورتوں کا فتنہ اذا تصورن الذهب والفضہ جب ان کے ہاتھوں میں سونے اور چاندی کے کنگن ہوں ولبسن رباط الشام اور شام کا باریک لباس زیب تن کی ہوئی ہوں وعصب الیمن اور یمن کی پھولدار چادریں انہوں نے اوڑی ہوئی ہوں تو فرمایا یہ بڑے بڑے مالداروں کو تھکا دیتی ہے وَكَلَّفْنَا الْفَقِيرَ مَا لَا يَجِدْ اور فقیر کو ایسی مصیبت میں ڈالتی ہے جس کی وہ طاقت بھی نہیں رکھتا فتنہ عورتوں کا فتنہ ہاں ہاں بڑے بڑوں کی جوانیاں برباد ہو گئیں شباب داغدار ہو گیا زندگیاں ناپاک ہو گئیں عورتوں جہاں اللہ کے نبی نے یہ بتایا الدنیا متاع وخیر المتاع المرأة الصالحة نیک عورت دنیا کا بہترین سامان ہے وہاں میرے پیارے نبی نے یہ بھی بتایا النساء حبائل الشیطان عورتیں شیطان کا جال ہیں دنیا کی ساری قوتیں شیطانی طاقتیں مسلمان نسلوں کو انہی عورتوں کے جال سے شکار کر رہی ہے ہر جگہ ہی اس عورت کو بٹھا دیا ہر چیز میں عورت کی تصویر آ گئی ہر نقشے میں اسے بٹھا دیا النساء حبائل الشیطان یہ عورتیں شیطان کا جال ہیں اللہ کے حبیب نے فرمایا الدنیا متاع وخیر المتاع المرأة نیک عورت اس دنیا کی بہترین چیز ہے اس لیے کہ اس کے گود میں اس کے زیر سایہ نئی نسل کی تربیت ہو سکتی ہے لیکن جب یہی بگڑ جائے حیا رخصت ہو جائے پاکدامنی رخصت ہو جائے غیرت ختم ہو جائے شیطان کا جال کا کام کرتی ہے بڑے بڑے کے عقلوں کو مسخ کر دے بڑے بڑوں کے دماغوں پر چھا جاتی ہے یہ ایک ایسا فتنہ ہے کہ جس سے نہ گھر محفوظ رہے نہ ایمان محفوظ رہے نہ زندگیاں محفوظ رہی اور نہ آج نوجوانوں کے شباب اور جوانیاں محفوظ رہیں اور سچ بتاؤں نہ تعلیمی ادارے محفوظ گندگیاں ہی گندگیاں تو کہنے لگے بیٹے مجھے سب سے زیادہ ڈر ہے جب وہ باریک لباس یعنی فیشن سے آراستہ ہو کر جب نکلیں گی جب فیشن سے آراستہ ہو کے نکلیں گی اللہ کے حبیب فرمانے لگے رب کاسیاتین آریاتین مبیلاتین مملاتین رؤوسہن کاسنمۃ البخت لا یجدن ریح الجنہ وان ریحا لتوجد من مسیرت کذا وکذا فرمایا کتنی عورتیں لباس پہنی ہوئی ہوں گی پھر بھی ننگی ہوں گی رب کاسیات آریات کتنی لباس پہنی ہوئی ننگی ہوں گی کیا معجزانہ کلام اللہ کے حبیب کا اس زمانے میں ایسی مخلوق کوئی نہیں تھی جو آج گلیوں میں سڑکوں میں قلبوں میں نظر آتی ہے کہ لباس ہے پھر بھی بے لباسی ہے اتنا باریک ہے اتنا مختصر ہے اور اتنا چست ہے کاسیات آریات ممیلات مائل کریں گی مائل ہوں گی اپنی طرف مائل کریں گی اپنے فیشن سے مائل کریں گی مائل ہوں گی سروں کے بال اونٹ کے کوہان کی طرح یوں ہوں گے کاسنمت البخت فرمایا جس اونٹ جس جنت کی خوشبو میلوں ہا میل آتی ہوگی ان کو وہ خوشبو بھی نصیب نہیں ہوگی وہ خوشبو بھی نصیب نہیں ہوگی کہاں ایک طرف مسلمان معاشرے کی سب سے قیمتی اثاثہ جس کے گود میں ایک نئی نسل نے تربیت پالی اور کہاں جب اس کی تعلیم اور تربیت کا رخ ٹھیک نہ ہو کہاں جب اس کی تعلیم و تربیت کا رخ ٹھیک نہ ہو پورے معاشرے کو فتنے میں مبتلا کر تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگاہی فرمائی اور معاذ رضی اللہ عنہ فرمانے لگے سب سے بڑا فتنہ ہے فیشن پرست عورت جب اس فیشن کے لبادے میں باہر نکلے بڑے بڑوں کی عقلوں کو شکار کر لیتی ہے اللہ رب العزت ان فتنوں سے ہمیشہ ہمارے بچوں کو ہماری نسلوں کو محفوظ فرمائے اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم آئنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم آئنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.